سامعین گلے وے کے اصل وچ یہ اے جڑا سیشن ہے عموماً کانفرنس دے اختتام سی تھوڑا جہا پہلے منعقد ہوندا ہے سانے اے سیشن پہلے رکھے ہے صرف تجاویز دی حد تک کہ تسی تواڈے ذہن وچ اج دے دن وچ تسی کی محسوس کردے ہو کہ کیڑا کم ہونا چاہیے سی تے نہیں ہویا تو او اسی تجاویز اپنے کول نوٹ کر سی اس دے علاوہ کوئی کوشچن یا کوئی اشکال یا کوئی صورت ہوئے تو اسی اسی وضاحت کر سی تو انشاءاللہ کوشش ساڑی ہو سی کہ کل دے سیشن دے آخر دے چکار جڑے مقالات وغیرہ پڑھے گئے اسن اسی روشنی دے چکار جڑے تواڈے سوالات ہو سن او اسی مطلب ہے جڑے مقرری رسن کوشش کر سی کہ انہاں کولو اسی اسے جواب تواڈے سامنے پیش کریے تو ہن جڑے تو تسی اپنے آبزرویشن جڑی ہیں انسان نے اس واسطے رکھے کہ ایک کانفرنس جڑی ہے ایک ڈائیلاگ دی صورت اختیار کرے یعنی اے مونولاگ نہ ہوئے کہ تو اسی بول دے رہی ہیں تے تسی جڑے ساڈے سامعین و قابل احترام او انہاں دی ان پٹ جڑی ہے سانو نہ ملے تہاڈی ان پٹ جڑی ہے وہی ساڈے اسے اگے رہنمائی دا باعث ہو سی ظاہر ہے کہ تاریخ پہلی دفعہ ایک ہندکو دے حوالے نال اتنی بڑی کانفرنس اسی کر رہے ہاں اسی کوتاہیاں دا پہلے بھی سانے اعتراف کیتا ہے پھر بھی کر سی ہیں اور کوئی چیز بھی جڑی ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہوندی لیکن کوشش کرتے رہنا چاہیے بہتری دی صورت ہے ساڈے نوجوان بچے جڑے ہیں حقیقت ہے کہ اگر میرے سے پوچھا جائے تو میرے تو دل دا اتنا زور نہیں آیا کہ میں اتنی بڑی کانفرنس دی حامی پاردا پھر جس کو زلزلہ آیا ہے تو ساری قوم جڑی صدمے کا ڈب گئی ہے میں نے لندن امریکہ اور مختلف نیوزی لینڈ چو دوستان نے جنہوں سانے بلائے آ انہوں نے ٹیلی فون آئے کہ یار تسی یہ موقع نہیں گا تسی اس کو کینسل کر دیو میں ذاتی طور پہ انہوں نے اتفاق میں نے کر لیتا ہے کہ جی بس ٹھیک ہے ہوں ایسا بڑا حادثہ ہو گیا تو ہوں اسی یہ کانفرنس کیوں کریے جس کر ڈاکٹر امجد صاحب بھی موجود ہے تو انہوں نے منع کیا کہ ڈاکٹر صاحب تسی وقت اگر اسی یہ ملتوی کر دئیے تو تسی وقت ہوں تو تسی تھوڑا ایک پروگرام بن گیا آنے دار تو ٹکٹ لے لیتا ہے تو تسی دوبارہ بھی آ سو انہیں کہا ہاں میں تھوڑے پرامس کرنا کہ اگر دو تین مہینے تھی اس کو ملتوی کرو تو میں امریکہ سے دوبارہ آسا یعنی جذبے دا یہ عالم آیا پھر یہ ساڈے سارے ساتھی مل کے بیٹھے اور آزاد کشمیر چو اور بالا کوٹ اور مختلف جڑے ساڈے دوست ہیں انہوں نے بھی سانے مشورہ کیتا ہے انہوں نے کہا بھائی تسی اس دا اکیڈیمک کانفرنس ہے اس کو اکیڈیمک طور دے تسی جاری رکھو زندگی دا سفر جاری ہے البتہ اس اندر جڑی فیسٹیویٹیز یا کوئی اس قسم دے پروگرام ہے جڑے سانے واقعی رکھے ہے سہ روزہ ساڈا پروگرام آیا وہ سانے ذکر کرو فلش کر دیتے ہیں وہ سانے کٹ دیتے ہیں کہ کوئی بھی فیسٹیویٹیز دا پروگرام نہ ہو سی سمپل بلکہ وہ قلعہ بالا سار ذکر بھی سانے پروگرام ایک قسم دا ختم کر دیتا ہے کہ اے ڈنر جڑا سانے کیوں سانے کہ اگر اتنے فیسٹیویٹیز نہیں گے تو خالی ڈنر ہی دینا تو ڈنر تو اِسی کسی پی سی ہوٹل جی کسی کلب بھی دے سکنے سانو بالا سار دی ضرورت نہیں گی لیکن وہ پھر ایک اسے اندر اے پہلو آیا کہ تاریخ پہلی مرتبہ جد سی پشاور شہر بنائے اور جد سی قلعہ بالا سار بنائے اے پہلی ایک عوامی اور پشاور دے لوگوں دی ہندکو والے دی ایک ایسی تقریب جڑی ہے اس جگہ تے ہو رہی ہے کہ اسی شہر دے لوگ ہاں تے ساڑھے چوبی بہت سارے لوگ اس قلعہ بالا سار دے اندر داخل نہیں ہوئے تو سانے کے کہا جائے ایک موقع ہے باہر دے مہماناں نو بھی تے اسی بھی ساڑھے جڑے بچے قلعہ بالا سار ساڑھے اسے بند دیتے پابند ہے بلکہ اس نے سانے کئی دفعہ لکھا ہے کہ جناب پارک دے تلو ایک رستہ بڑھاؤ کہ لوگ آون تے جاون قلعہ بالا سار ایک جڑا ہے تا لے ریڈنگ اسپتال دے نال اسے اندر وہ دروازہ کڈو تاکہ شہر دے سارے لوگ بالا سار دے اندر جاون اور اتھے جا کے ایک پشاور اسی ایک شوکیس بڑھائیے پشاور منی پشاور دی ہر وہ چیز جڑی گم ہو چکی ہے اسے دروازے سے لے کے اسی فصیلہ تک اسی اتھے ایک شوکیس بڑھائیے تاکہ جڑو جڑا بھر ہو کوئی سیاح آوے اسی انہوں کہیں آؤ تو انہوں اپنا پشاور دسیے اسے کہا نہرا بھی ہون جڑی نہرا ختم ہو چکی ہیں تو یہ ساڑا ایک ایم ہے فی الحال تو اتھے کچھ وردی والے لوگ بیٹھے ہیں تو وردی والے ذرا ہلانا مشکل ہوتا ہے تو کوشش کرنے ہیں کہ وردی والے چھٹی کرن سانے انہوں نے رغبت دیتی ہے کہ یار ادھر ٹکٹ وکٹ بھی لگ سی ٹکٹ
इंडियन लोगों वास्ते 20 रुपया वे जी ते साढ़े से साढ़े 700 रुपया टिकट है तो बार कैफ इस तरीके ने साने के तुसी डॉलर कमाओ बारो लोग आओ उन्हें किला बला सार दसो तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये पहला स्टेप है वी आर बार्जिंग इन असी आज किला बला सार दाखिल हो रहे हैं और इंशाल्लाह नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस उम्मीद है कि नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस किला बला सार के अंदर हो सी बहुत शुक्रिया जी।